ज़िना की इब्तदा कैसे हुई, कुरान और हदीस में ज़िना की क्या सजाएं हैं और दुनिया में इसका क्या नुकसान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। भूख एक फितरी ज़रूरत है जिसे पूरा करने के लिए अल्लाह ताला ने रिज़्क़ हलाल के तमाम रास्ते वाज़ेह किए हैं। इसी तरह एक भूख नफ्स की भी है जो एक निहायत मुंहज़ोर जज्बा है जिसके तहत इंसान अंधा और बहरा होकर सिर्फ एक ही आवाज़ सुनता है और वो आवाज़ ख्वाहिश नफ्स है। अल्लाह ताला ने इंसानी जबिल्लत के तकाज़े पूरे करने के लिए इंसान को हलाल रास्ता दिखाया है, लेकिन इंसान की फितरत बागी और बेलगाम है जो ममनुआ रास्ते की तरफ तेजी से लपकती है और ऐसे में हलाल की बजाय हराम को चुनती है जिसका नाम ज़िना है। कबीरा गुनाहों में सबसे पहले ज़िना का शुमार होता है जो कि एक इखलाकी, मजहबी और माशरती बुराई है। इस्लाम में इसको बहुत बुरा फेल समझा जाता है जिसकी सख्त सजा मुकर्रर है। ये ऐसा पस्त काम है जो नस्लें बर्बाद करने के साथ साथ मुआशरे में बिगाड़ और फितना और फसाद का बाइस बनता है। ज़िना की एक नहीं कई किस्में हैं जिन सब पर पकड़ होगी। क्या आप जानते हैं कि ज़िना की इब्तदा कब और कैसे हुई? क्या आप ये भी जानते हैं कि कुरान और हदीस में ज़िना की क्या सजाएं हैं? क्या आप जानते हैं कि ज़िना के क्या नुकसानात हैं? अगर आप इन सब सवालों के जवाबात जानना चाहते हैं, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और इसमें बताए गए नुकात को अपनी जिंदगी में शामिल कीजिएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों और खानदान वालों के साथ शेयर करें ताकि वो भी ज़िना के खतरात से आगाह हो सकें। नाजरीन, हदीस मुबारका में बयान हुआ है, ज़िना करने वाला ज़िना करते वक्त मोमिन होने की हालत में ज़िना नहीं करता और चोरी करने वाला चोरी करते वक्त मोमिन होने की हालत में चोरी नहीं करता और शराब पीने वाला शराब पीते वक्त मोमिन होने की हालत में शराब नहीं पीता और लोगों का माल लूटने वाला जिस वक्त माल लूटता है तो वो मोमिन होने की हालत में नहीं होता और तुम में से कोई शख्स जब खयानत करता है तो मोमिन होने की हालत में खयानत नहीं करता। बस तुम इन चीजों से बचो। ज़िना एक अरबी इस्तिलाह है जिससे इस्लामी क़वानीन में मुराद एक ऐसे जमा की ली जाती है जो शादी से पहले या बाद में किसी गैर महरम से किया जाए। चूंकि ज़िना अपने हयातियाती मानों में जमा ही है जो निकाह यानी शादी से कबल अज़दवाजी जमा के माबैन वाक़या हो और दो मनकूहा मर्द या औरत यानी अपनी बीवी या शोहर के अलावा किसी से किया जाए। ईसाईयत में ज़िना मकरूह है और कुछ लोग इसे नाजायज समझते हैं, लेकिन मगरबी दुनिया की बेशतर आबादी इस मजहब के लोगों पर मुश्तमिल है। ज़िना आम है। मजहब यहूद में जहां तक ज़िना की बात है तो इस मजहब की असल तालीमात जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दी हैं और जो यहूद की असल आसमानी किताब जो मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी उसमें ज़िना की सजा रजम और मौत है। मुस्लिम उलमा ज़िना की तारीफ के बारे में मुख्तलिफ नजरियात पेश करते हैं और इस लिहाज से कोई भी ऐसा फेल जिसमें जिनसी तस्कीन अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तरीकों के खिलाफ हासिल हो वो ज़िना में शुमार होता है। इन अफ़आल में बौसा, मुखालिफ जिन्स को छूना, जिनसे दहन, हत्ता के मुखालिफ जिन्स की जानिब देखना या जिनसी ख्यालात रखते हुए उसके करीब होना भी ज़िना में शुमार किया जाता है। उलमा के मुताबिक कुछ ज़िना ऐसे हैं जिन पर कोई सज़ा आम हालात में नहीं दी जाती, जबकि वो ज़िना जिस पर सज़ा नाफिज होती है यानी औरत और मर्द के जिनसी अज़ा का एक दूसरे में दाखिल होना। इस किस्म के ज़िना के अलावा दीगर इक़साम के ज़िना पर अगर फहाशी या हरामकारी की सज़ा भी हो तो वो अपनी नौयत के एतबार से मुख्तलिफ होती है, ना कि 100 कोड़ों या रजम की सज़ा होगी। सूरह अल-इसरा में फरमान बारी ताला है, ज़िना के करीब भी ना जाओ, ये बेहयाई और बुरा रास्ता है। मस्नद अहमद में है कि एक नौजवान ने ज़िना कारी की इजाज़त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चाही। लोग उस पर झुक पड़े कि चुप रह, क्या कर रहा है, क्या कह रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अपने करीब बुलाकर फरमाया, बैठ जा। जब वो बैठ गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तू इस काम को अपनी माँ के लिए पसंद करता है? उसने कहा, नहीं, अल्लाह की कसम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
مجھے اللہ آپ پر فدا کرے، ایسا ہرگز نہیں چاہوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر سوچ لے کہ کوئی اور کیسے پسند کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا تو اسے اپنی بیٹی کے لیے پسند کرتا ہے؟ اس نے اسی طرح تاکید سے انکار کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ٹھیک اسی طرح کوئی بھی اپنی بیٹیوں کے لیے پسند نہیں کرتا۔ اچھا اپنی بہن کے لیے تو اسے پسند کرے گا؟ اس نے اسی طرح انکار کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی طرح دوسرے بھی اپنی بہنوں کے لیے اسے مکروہ سمجھتے ہیں، بتا کیا تو چاہے گا کہ کوئی تیری پھوپھی سے ایسے کرے؟ اس نے اسی طرح سختی سے انکار کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی طرح اور سب لوگ بھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ اس کے سر پر رکھ کر دعا دی کہ الہی اس کے گناہ بخش، اس کے دل کو پاک کر دے، اسے عصمت والا بنا۔ پھر تو یہ حالت ہو گئی تھی کہ یہ نوجوان کسی کی طرف نظر بھی نہ اٹھاتا۔ زنا کی حرمت اور مذمت قرآن پاک کی بے شمار آیات اور احادیث مبارکہ میں وارد ہوئی ہیں، جن کا حاصل یہ ہے کہ شرک کے بعد بڑے گناہوں میں سنگین ترین گناہ زنا ہے، جو انسان کو ہلاک اور برباد کرنے والا ہے۔ اس کی سخت ترین سزائیں دنیا اور آخرت میں بیان کی گئی ہیں، اور زنا کے قریب بھی جانے سے منع کیا گیا ہے۔ اسی لیے بد نظری کو حرام قرار کیا گیا، عورتوں پر پردہ واجب کیا گیا، بلا ضرورت پردے کے ساتھ باہر نکلنے سے بھی انہیں منع کیا گیا۔ ناظرین، سورہ نور آیت نمبر 2 میں ارشاد ہوتا ہے، جو زنا کرنے والی عورت ہے اور جو زنا کرنے والا مرد ہے، سو دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے مارو، اور تمہیں ان کے متعلق اللہ کے دین میں کوئی نرمی نہ پکڑے، اگر تم اللہ اور یوم آخرت پر یقین رکھتے ہو۔ زنا کی سزا سے متعلق پہلا حکم سورہ نور کی آیت نمبر 10 اور 12 میں نازل ہوا تھا، جن کا ترجمہ یہ ہے، تم میں سے جو عورتیں بدکاری کی مرتکب ہوں ان پر 4 مردوں کی گواہی لاؤ، پھر اگر وہ 4 گواہی دے دیں تو تم ایسی عورتوں کو گھر میں بند رکھو تاکہ وہ مر جائیں، یا پھر اللہ تعالیٰ ان کے لیے دوسری راہ مقرر کر دے، اور پھر جو 2 مرد تم میں سے اسی جرم کا ارتکاب کریں تو ان دونوں کو ایذا دو۔ شروع میں مرد اور عورت دونوں کے لیے ابتدائی سزا ان کو ایذا پہنچانا تھا، جس میں لعنت و ملامت اور مار پیٹ سب کچھ شامل ہے۔ البتہ عورتوں کے لیے یہ اضافی سزا تھی کہ تا زندگی انہیں گھر میں نظر بند کر دیا جائے۔ ایسی سزا کا حکم عارضی یا تا حکم ثانی ہے۔ یہ سزا حکومت سے نہیں بلکہ معاشرہ سے تعلق رکھتی ہے۔ زانی مرد سے نکاح کا حق صرف زانیہ عورت کو دیا گیا ہے۔ اب وہ عورت پہلے ہی شادی شدہ ہو تو زنا کے بعد اس کا مستحق کوئی زانی ہی ہو سکتا ہے، نہ کہ اس کا پہلا خاوند جس کا کوئی قصور بھی نہیں۔ اسی طرح یہ سزا یا قید زانی کے حق میں تو مفید رہے گی، مگر پرہیزگار خاوند کے حق میں خانہ بربادی کا باعث بنے گی، اور یہ چیز منشائے الہی کے خلاف ہے۔ اس کی تائید سورہ نساء کی آیت نمبر 20 سے بھی ہوتی ہے، جو یوں ہے، اور تم سے جو لوگ مومن آزاد عورتوں سے نکاح کرنے کی استطاعت نہ رکھتے ہوں تو وہ تمہاری مومن لونڈیوں سے نکاح کر لیں، پھر اگر وہ لونڈیاں نکاح کے بعد بھی بدچلنی کی مرتکب ہوں تو ان پر اس سزا سے آدھی سزا ہے جو آزاد عورتوں کو دی جاتی ہے۔ دوستو، زنا ایک بہت بڑی بیماری ہے، ایسا گناہ ہے جس کے پاس سے بھی گزرنے کو منع کیا گیا ہے، لیکن اس کی ابتدا زمانہ قدیم سے ہی ہو گئی تھی، جب انسانوں کا پہلا خاندان زمین پر آ کر بسا تھا۔ یہ شیطان کا حربہ ہے جس کی ترغیب میں انسان بہت جلدی آ جاتا ہے۔ ایسا اس سے پہلے انسان کے ساتھ ہوا جس نے زمین پر زنا کی داغ بیل ڈالی۔ آئیے آپ کو بتاتے ہیں زنا کی ابتدا کس طرح ہوئی۔ حابیل اور قابیل حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کے حقیقی بیٹے تھے، لیکن خدا کی قدرت دیکھیے کہ دونوں بھائیوں کے مزاج، عادات و اطوار میں زمین و آسمان کا فرق تھا۔ بڑا بھائی قابیل مزاجاً غصے کا تیز، بد زبان اور فطرتاً برائی کی جانب راغب تھا۔ حسد، بغض، سرکشی، تکبر اور انتقام کا جذبہ اس کی سرشت میں شامل تھا، اور اس کا ذریعہ معاش کھیتی باڑی تھا، جبکہ چھوٹا بھائی حابیل نیک سیرت، متقی، پرہیزگار، منکسر المزاج اور عاجز انسان تھا۔ وہ بھیڑ بکریاں چرایا کرتا اور فارغ وقت اپنے والد کی خدمت میں گزارتا۔ قابیل شکل و صورت میں حابیل سے زیادہ خوبصورت تھا،
جبکہ حابیل واجبی خد و خال کا مالک لیکن اپنے بڑے بھائی قابیل کے مقابلے میں زیادہ قوی اور طاقتور تھا۔ ویسے تو والدین کو اپنے تمام بچے پیارے ہوتے ہیں اور وہ سب سے ہی محبت کرتے ہیں، لیکن حابیل کے اخلاق، نیک سیرت، فرما برداری اور دیگر خصوصیات کی بنا پر حضرت آدم علیہ السلام چھوٹے بیٹے کو زیادہ پسند فرماتے اور اسے اپنا جانشین مقرر کرنا چاہتے تھے۔ قرآن کریم نے حضرت آدم علیہ السلام کے ان دونوں صاحبزادوں کے نام لے کر مخاطب نہیں کیا، البتہ توریت میں ان کے نام حابیل اور قابیل بیان کیے گئے ہیں۔ ان کے واقعے سے متعلق حافظ حدیث علامہ عماد الدین ابن قصر رحمۃ اللہ علیہ نے سند کے ساتھ ایک روایت نقل کی ہے جو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعض دوسرے صحابہ سے منقول ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا دنیا میں تشریف لائے اور توالد و تناسل کا سلسلہ شروع ہوا تو ان کی نسل میں اضافے کے لیے ہر ایک حمل سے ان کے 2 بچے تمام یعنی جڑواں پیدا ہوتے، ایک لڑکا اور دوسری لڑکی۔ یوں اماں حوا کو تقریباً 20 بار حمل ہوا جس میں 40 بچے پیدا ہوئے، زیادہ تر ایک لڑکی اور ایک لڑکا جڑواں پیدا ہوتے۔ اس سے دنیا میں انسانوں کی نسل بڑھانا مقصود تھا۔ بہن بھائی ہونے کی وجہ سے ان کا آپس میں نکاح حرام تھا، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس وقت کی ضرورت کے لحاظ سے شریعت آدم میں یہ خصوصی حکم جاری فرمایا کہ حضرت حوا سے جڑواں پیدا ہونے والے لڑکے اور لڑکی کا عقد دوسرے وقت میں پیدا ہونے والے جڑواں بچوں سے کر دینا جائز ہے۔ اسی حکم کے مطابق قابیل اور حابیل کی شادی ہونا تھی۔ قابیل عمر میں بڑا تھا، اس کے ساتھ اس کی جو ہمشیرہ پیدا ہوئی اس کا نام اقلیمہ تھا۔ وہ حابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی ہمشیرہ سے بہت زیادہ خوبصورت اور خوبرو تھی۔ جب نکاح کا وقت آیا تو حسب حکم حابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی ہمشیرہ قابیل کے حصے میں آئی، لیکن چونکہ وہ خوبصورت نہیں تھی چنانچہ قابیل نے اس شادی سے انکار کر دیا۔ وہ اپنی سگی ہمشیرہ سے شادی کا خواہش مند تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے شرعی قاعدے کے موافق اسے قبول نہیں فرمایا اور قابیل کو اللہ کے حکم کے مطابق عمل کی تلقین کی، لیکن قابیل اپنی ضد سے باز نہ آیا۔ بڑا ہونے کی وجہ سے قابیل خود کو والد کا جانشین سمجھتا تھا، لیکن وہ حابیل کے تعلق سے والد کے خیالات سے واقف تھا۔ اب حسین و جمیل لڑکی سے حابیل کی شادی کے فیصلے نے اسے حابیل کا دشمن بنا دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جب دونوں بھائیوں کے درمیان یہ تنازع دیکھا تو رفع اختلافات کے لیے دونوں بھائیوں کے لیے یہ تجویز پیش کی کہ تم دونوں بارگاہ خداوندی میں اپنی اپنی قربانی پیش کرو۔ اللہ تعالیٰ تم دونوں میں سے جس کی قربانی قبول فرما لے گا اس لڑکی کی شادی اس سے کر دی جائے گی۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اس بات کا یقین تھا کہ قربانی اس کی قبول ہوگی جس کا حق ہے، یعنی حابیل کی۔ اس زمانے میں قربانی قبول ہونے کی ایک واضح اور کھلی علامت یہ ہوتی تھی کہ آسمان سے ایک آگ آتی اور قربانی کو کھا جاتی، اور جس قربانی کو آگ نہ کھائے تو اس کے معنی یہ ہوتے کہ وہ قربانی اللہ کے حضور قبول نہیں ہوئی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹوں کا قصہ قیامت تک آنے والی نسلوں کے لیے عبرت اور نصیحت کے طور پر پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کو آدم کے دونوں بیٹوں کے حالات بالکل صحیح پڑھ کر سنا دیں۔ جب ان دونوں نے نذرانہ پیش کیا تو ایک کی نیاز تو قبول ہو گئی اور دوسرے کی قبول نہیں ہوئی، تو وہ قابیل کہنے لگا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا۔ حابیل نے کہا، اللہ پرہیزگاروں کی ہی نظر قبول فرماتا ہے، اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے مجھ پر ہاتھ چلائے گا تو میں تیرے قتل کی طرف ہرگز ہاتھ نہ بڑھاؤں گا۔ مجھے تو اللہ رب العالمین سے ڈر لگتا ہے، میں تو چاہتا ہوں کہ تو میرا گناہ اور اپنے گناہ دونوں اپنے سر پر رکھ لے، پھر دوزخیوں میں شامل ہو جا۔ ظالموں کا یہی بدلہ ہے، پر اسے اس کے نفس نے اپنے بھائی کے قتل پر آمادہ کر دیا اور اس نے اسے قتل کر ڈالا اور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو گیا۔ قابیل نے اپنے بھائی کو قتل تو کر دیا، لیکن اب وہ نہایت پریشان تھا کہ اس ناش کا کیا کیا جائے۔ یہ زمین پر کسی بھی انسان کا پہلا قتل تھا۔ بعض مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ جب قابیل نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا تو اس کی ناش 1 سال تک پشت پر لادے پھرتا رہا۔ اہل کتاب سے منقول ہے کہ دمشق کے شمال میں ایک پہاڑ جبل قاسیون میں وہ غار موجود ہے جس میں قابیل نے پتھر مار کر حابیل کو قتل کیا تھا۔ یہ غار آج بھی خونی غار کے نام سے پکارا جاتا ہے۔
इस बात की सेहत का इल्म अल्लाह ताला को ही है। बाज़ मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अल्लाह ताला ने 2 कव्वों को भेजा। इस्माइल बिन अब्दुर्रहमान मुफस्सिर कुरान हैं और सिदा के नाम से शोहरत रखते हैं। वो अपनी सनद के साथ रिवायत करते हैं कि वो कव्वे दोनों भाई थे और दोनों लड़ने लगे, हत्ता कि एक ने दूसरे को हलाक कर दिया। फिर वो कत्ल के बाद जमीन की तरफ झुका और उसे खोदने लगा। फिर गड्ढे में कव्वे को डाला और उसे दफन करके छुपा दिया। जब काबिल ने यह सब देखा तो पुकार उठा, हाय अफसोस कि मैं इस कव्वे की तरह होने से भी आजिज हो गया कि अपने भाई की लाश छुपा लूं। फिर काबिल ने कव्वे की पैरवी करते हुए भाई को दफन करके छुपा दिया। हाबील की नाश दफनाने के बाद काबिल को वालिद के गुस्से का खौफ था। चुनाचा शैतान के मशवरे पर वो अकलीमा यानी अपनी सगी बहन को लेकर यमन फरार हो गया, जहां उसने सकूनत इख्तियार कर ली और अकलीमा से जिना के रिश्ते पर इस्तवार ताल्लुक कायम कर लिया। यूं वो पहला कातिल होने के साथ साथ पहला जानी भी बना। वालिद के दीन हक को छोड़ने से पहले आतिश परस्ती बाद अज़ां बुत परस्ती शुरू कर दी। दुनिया में कत्लो गारत गर्दी, हसद व फसाद और आतिश और बुत परस्ती की बुनियाद काबिल ने ही रखी। नाजरीन, इस वक्त पूरी दुनिया नफ्स परस्ती और शहवत परस्ती के सैलाब से मुतासिर हो रही है। हर तरफ बेहयाई और उर्यानियत मुआशरती निज़ाम को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इखलाकी इक़दार दिन ब दिन पामाल हो रहे हैं। गुनाहों की कसरत हो रही है और जिनाकारियां आम होती जा रही हैं, जो कि दुनिया की बदतरीन गुनाहों में से एक गुनाह है। और दुनिया के तमाम आसमानी मज़ाहिब में जिना को मज़मूम और लायक मलामत समझा गया है। दौरे हाजिर में नौजवान बच्चे जिस तेजी के साथ शैतान के बहकावे में आकर जिना की तरफ आमादा हो रहे हैं, ये पूरे मुआशरे के लिए एक बड़े फसाद का सबब है, क्योंकि ये एक ऐसा गुनाह है कि आखिरत में इसकी सज़ा हर हाल में मिलेगी। साथ साथ दुनिया में भी जिना के नुकसानात जाहिर होने लगेंगे। आइए अब देखते हैं कि कुरान और हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिना की वजह से दुनिया और आखिरत में होने वाले नुकसानात और इससे बचने के तरीके को तफसील से बयान किया है। जिना एक खुली हुई बेहयाई है। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने जिना को एक खुली बेहयाई और घिनौना अमल करार दिया है। जब कोई चीज़ बहुत ज़्यादा खतरनाक और खौफनाक होती है तो उससे नुकसान भी उतना ही ज़्यादा होने का इम्कान होता है और उससे दूर रहने की तंबीह भी उसी हिसाब से की जाती है। यही वजह है कि भड़कती आग के करीब से भी नहीं गुजरा जाता, क्योंकि नामालूम कब कौन सी चिंगारी आग के शोलों से बुलंद हो और इंसान को नुकसान पहुंच जाए। इसी तरह जिना भी एक ऐसी ही मोहलक और ख़तरनाक चीज़ है कि अल्लाह ने इसके करीब जाने और इसके असबाब से भी दूर रहने की तलकीन फरमाई है। इरशाद बारी ताला है, और जिना के करीब भी ना फटको। इसके अलावा एक दूसरे मुकाम पर इरशाद बारी ताला है, बेहयाई के कामों के करीब भी ना फटको, चाहे वो बेहयाई खुली हो या छुपी। सूरह अल इनाम। अल्हम्दुलिल्लाह, इस्लाम दुनिया का वाहिद ऐसा मजहब है कि उसने जिना की हुर्मत के साथ साथ जो चीज़ें जिना की तरफ उभारने वाली हैं, इस्लाम ने उनके करीब जाने से भी मना किया है। चुनाचा मज़कूरा आयत की रूह से नामहरम को देखना, बातें करना या सुनना, उसकी जानिब चल कर जाना, मुलाकात करना, छूना, बोसो किनार करना, ये सब हराम और नाजायज़ हैं, क्योंकि ये सब जिना के असबाब हैं। लिहाजा इनसे बचना नहायत ज़रूरी है। हदीस मुबारका में इनको भी जिना ही करार दिया गया है। दोस्तों, आइए मिलकर अल्लाह ताला के हजूर दुआ करें कि वो हमें और हमारी नस्लों को जिना जैसी जिल्लत से महफूज रखे और पाक रहने की तौफीक अता फरमाए, ताकि हमारी दुनिया और आखिरत संवर सके। किसी भी गुनाह से तौबा करने का तरीका ये है कि गुनाहों पर सिद्क़ दिल से नदामत हो, फ़ौरन गुनाहों वाले आमाल तर्क कर दें, तौबा की नीयत से 2 रकत नफल पढ़ें, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे और आइंदा गुनाहों से बचने का पुख्ता इरादा करें। और अगर शरीयत ने इस गुनाह के लिए कोई कफ़ारा मुतय्यन किया हो तो वो कफ़ारा अदा करें। और अगर गुनाह का ताल्लुक़ किसी आदमी के हक़ से है तो वो हक़ अदा करें या उसे माफ़ कर डालें। अल्लाह से तौबा करें और जिसके साथ ये अमल किया है उससे भी माफ़ी मांगे और आइंदा इस